یا مالک کی یوم الدین اس کاروبار کی برکت تیرے ببرکت نام سے تیرے ببرکت سلام سے کرتے ہیں یا اللہ ان کو ہر طرح کی برکتوں سے نعمتوں سے مالا مال فرما خصوصا میرے خصوص حاجی مجدو صاحب کی اولاد کو میرے مولا ان کو ہر طرح کی نعمتوں سے مالا مال فرما ان کو کاروبار میں برکتیں عطا فرما آزمائشوں سے محفوظ فرما انگہانی دریاز سے فتنے فسادوں سے محفوظ فرما تیری حفیظ ذات ہر طرح سے حفاظ فرما میرے مالا جتنے بزرگ بھائی نوجوان یہاں بچے کھڑے ہیں ان کے ہاتھوں کا اٹھنا قبول فرما ان کے ہاتھوں کا اٹھنے کی وجہ سے میرے مولا تیری رحمت برکتوں کا نزول ہوتا ہے میرے مولا ان کی دعائیں قبول فرما دے ان کو اس کاروبار کے اندر ہر طرح کی برکتیں عطا فرما دے ہماری دعائیں قبول فرما دے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین